अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फ़ारूक बुज़दार। पिछले 2 सालों से अल्लाह के करम से हमने हज़ारों लाखों लोगों को पोंजी स्कीमों और कोर्स स्कैमर से बचाया है। डिजिटल वर्ल्ड में आजकल मुझे दिन में बहुत से मैसेजेस मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर आते हैं कि सर आपका बहुत शुक्रिया, मेरे 60,000 बच गए, 70,000 बच गए, और जो पैसे मैंने कोर्स में देने थे उनका मैंने अच्छा कंप्यूटर लिया, आज मैं अपवर्क और फाइवर से अच्छा कमा रहा हूँ। और बहुत से ऐसे लोग ये कहते हैं कि हमारी बेटी की शादी होने वाली थी, एक बंदा आया कहता पैसे डबल कर दूंगा, इतना मुनाफा दूंगा। हमने उस कंपनी को सर्च किया, आपकी वीडियो सामने आई, हमने पैसे नहीं लगाए और अल्हम्दुलिल्लाह आज हम खुश हैं। और जिन हमारे आसपास के लोगों ने लगाए हैं वो रो रहे हैं, वो लुट गए हैं। और पिछले 3 साल से जिस B4U ग्लोबल में या आल पाकिस्तान प्रोजेक्ट में पैसे लगाए वो कभी केस नैब में जाता है, कभी टीवी पे आता है, कभी FIA में जाता है, लेकिन हमारे पैसे अटके हुए हैं। तो जो लोग भी बच गए उन सब को मैंने जो बात कही है वो अल्लाह का करम हो गया मुझ पे। ये शायद अल्फाज़ मेरे से अदा होने थे या लोगों ने उन वीडियोज़ को देखना था और उन्होंने बचना था। अब सवाल ये पैदा होता है, आज मैं आपको एक ऐसी वीडियो में एक ऐसी बात कह के जाऊँगा इंशाअल्लाह ताला कि मैं किस तरीके से कंपनीज़ को परखता हूँ, किस तरीके से कोई कोर्स अगर किसी के पास करना हो तो वो कैसे करता हूँ। तो आप लोगों को मैं गाइड करूँगा इंशाअल्लाह ताला। मेरी आपसे सिर्फ एक रिक्वेस्ट है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि वो भी समझ जाएं और उनके वालिदैन भी समझ जाएं। आपके देखिए, आपके सबसे बड़े मोहसिन आपके वालिदैन होते हैं, उनसे बड़ा आपका कोई मुखलिस नहीं है। आप मेरी ये वीडियो अपने वालिदैन को भी दिखा दें और अपने उस्तादों को भी दिखा दें, और कोई भी कोर्स आप अपने अजीज़ों को, आपको लगता है जो लोग आपके साथ ईमानदार हैं, आप उनको दिखा दें। उसके बाद ये जो फार्मूला मैं आपको बता रहा हूँ कहीं से कोर्स करने का, किसी आदमी से सीखने का, वो आप अपनाएं। ठीक है। सबसे पहली बात, आजकल की दुनिया में लोग पहले फेसबुक और यूट्यूब पे फॉलोअर लेते हैं, उसके बाद कोर्स बेचते हैं। तरीक़ाकार क्या होता है कि जी मैं आपको ऑनलाइन कमाई सिखाऊंगा, यूट्यूब पे वीडियो आपको दिखाएंगे और आपको जो है ना कहेंगे कि अब हमारे फेसबुक ग्रुप या हमारे वेबसाइट पे आ जाओ। अब सवाल ये पैदा होता है, एक बंदा जो आपको अमेज़ॉन सिखा रहा है वो आपको ये क्यों कह रहा है कि मेरे वेबसाइट पे आ जाओ? वो ये क्यों नहीं कह रहा क्योंकि अब आपने अमेज़ॉन सीख लिया है तो अमेज़ॉन पे जाके अकाउंट खोलो और काम करना शुरू कर दो। एक बंदा जो आपको फाइवर या अपवर्क सिखा रहा है, फ्रीलांसिंग सिखा रहा है, ऑनलाइन कमाई सिखा रहा है, आपको गाइडलाइन देकर, आपको बात बताकर, आपको पता चल गया अच्छा अपवर्क कैसे होता है, अपवर्क पे जॉब प्रपोजल ऐसे भेजते हैं, वो मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है, आपको पता चल गया। उसके बाद मैं आपको कहूँगा कि अपवर्क पे जाओ, मेरे किसी ग्रुप में आने का, मेरे किसी प्रोग्राम को ज्वाइन ना करें, सीधा अपवर्क पे जाएं, काम करना शुरू कर दें। काम करेंगे तो सीखेंगे। तो जो लोग ये क्लेम करते हैं कि जनाब हमारे कोर्स में आए, हमारी वेबसाइट में आए, उन लोगों के पास आपने नहीं जाना। उसकी वजह यह है कि इन लोगों ने दाना डाला है, ये आपको फंसाना चाहते हैं। अभी आपको कोर्स बेचेंगे, आपका ईमेल इकट्ठा करेंगे, आपका डाटा इकट्ठा करेंगे, फिर आपको ये ब्लैकमेल करते रहेंगे। ये हुआ है लाखों हज़ारों स्टूडेंट्स के साथ, पहला तरीका। दूसरा तरीका, जो भी इंसान ऑनलाइन कमाई कर रहा है उसको इश्तहार लगाने की ज़रूरत नहीं है। मैं महीने में 3 लाख कमाता हूँ, मैं महीने में 5 लाख, मैं महीने में 10 लाख। उसको क्या ज़रूरत है मशहूरी करने की? वो चुपचाप अपनी ज़िंदगी जिए। खाम खा कोई इंसान अपने पीछे FBR को क्यों लगाए? टैक्स वाले दारे आपके पीछे पड़ जाते हैं, आप इतना ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं। वो लोग इस तरह की बड़ी बड़ी बातें करते हैं, वीडियोज़ लाते हैं, लोगों को वापस लाते हैं जिन्होंने कोर्स बेचना हो। अनेबलर्स पाकिस्तान के एक ट्रेनर हैं बिलाल सरबुलंद साहब, अनेबलर्स पाकिस्तान के दूसरे ट्रेनर हैं सजाद नसीर साहब। उनके मुख्तलिफ ट्रेनर्स ने सामने आकर कहा है कि कासिम अली शाह फाउंडेशन के ऊपर जो अनेबलर पाकिस्तान की अमेज़ॉन की कामयाबी की कहानियाँ शाया होती हैं 95% उनमें झूठी हैं। इनमें से बहुत से लोगों ने, बहुत से गरीब पाकिस्तानियों ने इन कहानियों को देखकर अपने 50-70 हज़ार की लगी लगाई नौकरी छोड़ दी और अब वो दर दर ठोकरें खा रहे हैं। बहुत से पाकिस्तानियों ने अपने 70-80 हज़ार रुपये जिनसे वो अच्छा कंप्यूटर ले सकते थे, जिनसे दराज पे अच्छा कारोबार शुरू कर सकते थे, जिनसे उनकी रोज़ी रोटी लग सकती थी, वो इन लोगों को दिए। अब वो घूम रहे हैं कि हम क्या करें। और उसके बदले में मैं आपको ये बहुत ही ईमानदारी की बात बता रहा हूँ कि आपने इम्प्रेस नहीं होना। हो सकता है कोई बंदा कहे कि मैंने 15 लाख कमाए हैं और 25 लाख डुबो कर 15 लाख कमाए हैं। बिलाल सरबुलंद भाई कहते हैं कि कासिम अली शाह फाउंडेशन पे मेरी जो कहानी है उसमें मैंने कहा है कि मैं अमेज़ॉन पे चीज़ें बेच रहा हूँ, उस वक्त मैं अपने 25 लाख रुपए अपनी कमाई के मैंने डुबो दिए। मुझे इन्होंने कहा कि अब आप कोर्स करवाओ। तो बच्चों को कहते हैं कि कासिम अली शाह फाउंडेशन पे हम दिखाएंगे, आप 3 लाख रुपए 4 लाख रुपए कमाएंगे, आप हीरो बन जाएंगे, फिर आप कोर्स बेचें। यही वजह है कि इस वक्त गली गली चौराहे में लोग कोर्स बेच रहे हैं।
اگر جو لوگ آپ کی گلی محلوں میں جن لوگوں کی زندگی اچھی ہوئی ہے، جو آن لائن فری لانسنگ سے پیسے کما رہے ہیں، آن لائن کمائی دوستو حقیقت ہے، امیزون حقیقت ہے، یہ جھوٹ نہیں ہے، یہ جھوٹ نہیں ہے. لیکن آن لائن کمائی کوئی بھی بچہ کر سکتا ہے، جس کو لکھنا آتا ہو، جس کو پڑھنا آتا ہو، جس کو مزدوری کرنے آتی ہو. اس کے لیے جو کام کرنے کی جگہ ہے وہ امیزون نہیں ہے، وہ اپ ورک ہے، وہ فائیور ہے، وہ فری لانس ہے. اس طرح کی ویب سائٹ ہیں جو میں نے ایکسپلین کی ہوئی ہیں، اور اس کے لیے آپ کو ایک عظیم شخصیت ہیں ہشام سرور صاحب، عمران علی دینا صاحب، یہ آپ کو گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں. آپ جائیں ان کے یوٹیوب چینلز کے اوپر. مجھے امید ہے ابھی تک انہوں نے کورس نہیں بیچا. پاکستان میں کوئی بھی شخص جب اگر کروائے گا اپ ورک کے نام پر، فائیور کے نام پر، وہ فراڈیا ہے. کورس کون سے کرنے چاہیے یہ والدین کے لیے؟ اپنے بچوں کو کون سے کورس کرواؤ. ایک بندہ ہے جو کہتا ہے کہ یار مجھے یہ بوتل بنانا آتا ہے پانی کا، میں آپ کے بیٹے کو سکھاؤں گا کہ یہ بوتل کیسے بناتے ہیں، اور میں اس کو سکھانے کے پیسے لوں گا. یہ بوتل بنانا کسی کی جاگیر نہیں ہے. اگر کسی نے محنت کی ہے، بوتل بنانا سیکھا ہے، اس کا کورس لے لو. لیکن اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ میں امیزون سکھاتا ہوں آپ کو، بھائی امیزون تو کسی کی جاگیر ہے نا. امیزون پہلے جیف بیزوس کا مالک ہے، اس نے خود اپنی یونیورسٹی بنائی ہے، اپنے کورس دیے ہیں، تو اس پہ آپ نے نہیں جانا. اگر ایک شخص کہتا ہے کہ میں آپ کے بیٹے کو یا میں کسی لڑکے کو رائٹنگ سکھاتا ہوں، اس کے پاس جاؤ کورس لو. ایک شخص کہتا ہے کہ میں انگلش سکھاتا ہوں، اس کے پاس جاؤ کورس لو. کیونکہ انگلش کسی کی جاگیر نہیں ہے. انگلش سکھانے والا، انگلش اچھی بولنا ایک سکل ہے، اچھا بولنا ایک سکل ہے. یہ سارے سکلز ہیں. لیکن جب کوئی بندہ کسی کمپنی کے نام پر بڑے بڑے دعوے، بڑی بڑی بڑکیں مار رہا ہو، اس کے پاس آپ نے اپنے بچے کو نہیں بھیجنا. وہ صرف اور صرف اپنا کورس بیچنا چاہ رہا ہے. اور تیسری چیز جو دیکھیں، جو استاد ہوتے ہیں وہ مخلص ہوتے ہیں. وہ سب سے پہلے ہر بچے کو یہ گائیڈ کرتے ہیں کہ بیٹا یہ چیز آپ کے لیے ہے، یہ چیز آپ کے لیے نہیں. اب ہم سب کو پتہ ہے کہ امیزون پہ کاروبار کرنے کے لیے 20-25 لاکھ روپے چاہیے. ایک غریب لڑکا ہے، اس کے وہ 20-25 لاکھ روپیہ کہاں سے لیا؟ چلو ہم کہہ لیتے ہیں کہ اس کو آپ نے سکھا دیا، وہ کسی اور سے پیسے مانگ لے گا، وہ کسی اور سے پیسے مانگ لے گا. لیکن وہ کسی اور سے پیسے مانگ لے گا. کیا آپ نے اس کو یہ بتایا ہے کہ جب وہ بچہ امیزون پہ چیزیں بیچنے جائے گا تو اس وقت وہ انڈیا کے بندے سے بھی چیزیں مقابلہ کر رہا ہوگا، بنگلہ دیشی سے مقابلہ کر رہا ہوگا؟ کیا آپ نے اس کو بتایا؟ کیا آپ نے اس کو بتایا کہ امریکہ کے امیزون کے اپنے رولز ہیں؟ کیا آپ نے اس کو بتایا ہے؟ کیا آپ نے اس کو بتایا ہے کہ اگر اس کا پروڈکٹ، اگر وہ FBA کر رہا ہے، اگر وہاں پہ پھنس گیا تو اس کو کتنے پیسے دینے پڑتے ہیں؟ اب جس کاروبار میں میں ہوں یا جن کاروباروں کو ہم سمجھتے ہیں یہ امپورٹ ایکسپورٹ کا کاروبار، اس میں ہیں پیسے والے لوگ، اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن وہ پیسہ بھی ان لوگوں کو لگاتے ہیں جن کے پاس پروڈکٹس ہوں، جن کے پاس لنکس ہوں. آج اگر میں ملیشیا میں بیٹھا ہوا ہوں، پاکستان کا کوئی امیر بندہ مجھ پہ پیسہ لگا سکتا ہے، کہہ سکتا ہے کہ یار آپ نے PhD کیا ہوا ہے کاروبار میں، آپ نے یہ قابلیت ہے. تو ہم بچوں کو کیا کہتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں پہلے اپنے اندر قابلیت پیدا کرو. قابلیت کوئی ویریفائڈ کورس کرو، کوئی ڈگری کرو، یونیورسٹیوں کے کرو، کسی اچھے ملک میں جا کر تعلقات بناؤ. یہ امیزون کے کورسز، یہ آن لائن فری لانسر، یہ ان رجسٹرڈ اداروں کے کورسز، ان کو کہیں دنیا میں کوئی نہیں پہچانتا، ان کی کوئی عزت نہیں ہے. اور آپ جو بھی سرٹیفکیٹ لیں گے اس کو کوئی نہیں جانتا. اب بدقسمتی دیکھیے ہمارے معاشرے میں یوٹیوب کے نام پر لوٹا جا رہا ہے. بھائی یوٹیوب کا خود کا یوٹیوب چینل ہے آپ کو گائیڈ کرنے کے لیے. لاکھوں کروڑوں لوگ آپ کو بتا رہے ہیں کہ یوٹیوب پہ کیسے کورس کرتے ہیں، یوٹیوب کو کیسے سکھاتے ہیں، کیسے استعمال کرتے ہیں، کیسے اس سے کماتے ہیں. تو فارمولہ ہم نے ابھی سیٹ کر لیا. وہ فارمولہ یہ ہے کہ جو شخص آپ کو یوٹیوب سے اپنی ویب سائٹ پہ لے جاتا ہے اس کو نہیں سننا، اس کو نہیں فالو کرنا. دوسرا فارمولہ، جو شخص کسی کمپنی کے نام پر کورس بیچتا ہے اس کو نہیں فالو کرنا. جو شخص آپ کو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس، سائبر سیکیورٹی، رائٹنگ، اسپیکنگ، بوتلیں بنانا، مینوفیکچرنگ، ایکسپورٹ امپورٹ، یہ جو سکل ہیں جو کسی کی جاگیر نہیں ہے، یہ سکھاتا ہے، ان کے پاس جائیں، ان سے سیکھیں. اگر کسی بندے کو آپ کو پیسے دے کر یہ سیکھنا پڑے کہ یہ شرٹ کیسے بناتے ہیں، اس کو دیں، اس کا حق ہے، کیونکہ وہ سکل ہے، وہ ایک ہنر ہے آپ کے پاس. لیکن ایک کمپنی کی معلومات کوئی آپ کو دے رہا ہے، وہ معلومات آن لائن اویلیبل ہیں، یوٹیوب، فیس بک، ہر جگہ پہ اویلیبل ہیں، تو اس پہ آپ نے نہیں جانا. یہ فارمولہ میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا تھا. انشاءاللہ تعالیٰ میں نے ڈیٹیل میں بات کرنے کی کوشش کی ہے. دوسری بات یہ، ہم کسی بھی انسان کو سپورٹ نہیں کرتے جو کورس بیچتا ہو امیزون کے نام پر، اپ ورک کے نام پر، فائیور کے نام پر. ہاں ایک بندہ بوتل بنانا سکھا رہا ہے، ایک بندہ مالی بنانا سکھا رہا ہے، ایک بندہ ڈیٹا سائنٹسٹ بنا رہا ہے، ایک بندہ انجینئرز بنا رہا ہے، ڈاکٹرز بنا رہا ہے، چاہے وہ یونیورسٹیز ہیں، لیکن وہ بھی ویریفائڈ ہونے چاہیے، گورنمنٹ سے ویریفائڈ ہونے چاہیے، تاکہ جب آپ اگلی دفعہ پاکستان سے باہر آئیں، ملیشیا آئیں، دنیا کے کسی بھی کونے میں آئیں، آپ کی پہچان ہو. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. ویڈیو اچھی لگی ہے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ دوسروں کا بھلا ہو. اللہ حافظ.